खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मसशुदा नाम में सुनने वालों के लिए आज शाम का सलाम पहुँचे। नहायत शुक्रगुजार हैं खुदावंद यीशु मसीह की पाक और अजीम ज़ात के लिए, जिनके वसीला बाइसबाब मैं आपके दरमियान कलाम खुदा को बांटता हूँ। सो शुक्रगुजारी करते हैं। आज फिर मैं आपके दरमियान कलाम खुदा को लेकर आया हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर जो 7 कलमे अपनी ज़ुबान मुबारक से अदा किए हैं, उनमें से मैंने 5 कलमे अपने पेज पर अपलोड किए हैं और आज 6ठे कलमे को बाइबल मुक़द्दस में से हम सीखने वाले हैं। आए मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस में से यूहन्ना की अंजील उसका बाब नंबर 19 और उसकी आयत नंबर 30 को मेरे साथ निकालें और इस आयत को हम तलावत करते हैं, सुनते हैं और फिर इस पर हम बात को जारी करते हैं। जी गुजारिश करूंगा इसको तलावत कर दें। बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा कि तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब अगली बाई से पढ़कर आमीन। जिस बात को बाइबल मुक़द्दस में बेटी ने आपके सामने तलावत किया है, जिसके अंदर लिखा हुआ है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा तमाम हुआ। इस बात को बाइबल मुक़द्दस में से मैं जब पढ़ रहा था तो खुदा के पाक रूह ने मुझे जो तहरीक दी और मुझे जो सिखाया, और मैं आपको बताना चाहता हूँ 6ठे कलमे को फतहमंदी का कलमा भी कहा जाता है। और जब हम इसको बयान करते हैं तो 6ठे कलमे को हम तमाम हुआ का लफ्ज भी दे सकते हैं कि 6ठे कलमे को कहा जाता है कि तमाम हुआ, ऐसे फतहमंदी का कलमा कहा जाता है। और मैं खुदा के लोगों आपको बताना चाहता हूँ, ये अल्फाज जो यीशु मसीह ने यहाँ पर तमाम होने के अपनी जुबान मुबारक से कहे हैं, ये बड़ी ललकार है, ये बड़ी फतहमंदी है। जब यीशु मसीह अपनी जुबान को खोल कर कह रहे थे तमाम हुआ। आज तमाम हुआ पर हम थोड़ा वक्त बाइबल मुक़द्दस में से सीखेंगे कि ये जो 6ठा कलमा खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर अपनी जुबान मुबारक से कहा तमाम हुआ, और इसे किस तरह से हम फतहमंदी का लुकबा बना सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर यीशु मसीह ने बड़ी आवाज के साथ यहाँ पर फतह को ललकारी तौर पर जो है हर एक फर्द व बशर के लिए कह दिया कि तमाम हुआ। तमाम हुआ से क्या मुराद है? तमाम हुआ का मतलब यानी हर एक चीज का खात्मा, हर एक चीज का जो यीशु अल मसीह जमीन पर करने के लिए मौजूद हुए थे, जिस काम को खुदा ने यीशु मसीह के सपुर्द किया था, यीशु मसीह ने उन तमाम तर कामों, चीजों, लानतों, गुनाहों को, कमजोरियों को, मौत को, हादसात को, हर एक फर्द बशर जो दुनिया के अंदर मरूसी गुनाह के अंदर जिंदगी बसर कर रहा था, जिस काम को यीशु मसीह जमीन पर करने के लिए आए थे, यीशु मसीह ने उन तमाम तर कामों को जो है तमाम किया। चंद एक पॉइंट यहाँ पर मैं बोलता जाऊंगा, सुनने वाले इसे लिख भी सकते हैं। और गुड फ्राइडे जब आप गुड फ्राइडे पर आपको 6ठे कलमे को सुनाने का मौका मिले तो ये बातें जरूर आप जो है अपनी स्टडी के अंदर ले, ताकि इनको सिखाने के वसीला से आप लोगों तक मसीह का हकीकी तौर पर तमाम होने का मकसद जो है पूरा कर सके। मैं आपको बताना चाहता हूं, यीशु मसीह के सपुर्द जितने काम किए गए उनमें से आप चंद काम जरूर लिख लें। मैं आपको बताना चाहता हूं, यीशु मसीह को इसलिए भेजा गया ताकि इंसान की निजात का इंतजाम हो। यीशु मसीह को इसलिए भेजा गया ताकि हर एक जो गुनाह की गुलामी के अंदर है वो गुनाहों से रिहाई पाए। यीशु मसीह को इसलिए भेजा गया ताकि दुनिया के अंदर कोई फिर से कुर्बानी ना दी जाए, कोई कुर्बानी का इंतजाम ना रहे। यीशु मसीह को इसलिए दुनिया पर भेजा गया ताकि हर एक फर्द बशर जो गुनाह के अंदर जिंदगी बसर करता है, जो रास्त नहीं हो सकता, जो कामिल नहीं हो सकता, जो बच नहीं सकता, जो हमेशा की जिंदगी नहीं पा सकता, जो गुनाह के अंदर रहता है, बाइबल मुक़द्दस कहती है सब ने गुनाह किया और सब के सब खुदा के जलाल से महरूम रहे। यीशु मसीह इसलिए आए थे ताकि यीशु मसीह आकर इन तमाम चीजों से इंसान को रिहाई बख्श कर तमाम हुआ
الفاظ استعمال کرتے ہیں، اور میں خدا کے لوگوں آپ کو بتانا چاہتا ہوں سب کچھ تمام ہوا سے کیا مراد ہے؟ جو کچھ مسیح دنیا میں کرنے کو آیا تھا ان سب کاموں کو اس نے یہاں پر تمام کیا۔ عہد عتیق کی تمام پیشین گوئیاں جو یسوع مسیح کے بارے میں کی گئی تھی وہ ساری پیشین گوئیاں تمام ہوئی، یعنی پوری ہوئی۔ اور میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ مسیح کے ساتھ تعلق رکھنے والی جتنی پیشین گوئیاں تھی یسوع کے بارے میں، ان ساری پیشین گوئیوں کو یسوع مسیح نے پورا کر دیا، یعنی تمام کر دیا۔ آخری جنگ، آخری لڑائی تمام ہوئی۔ یسوع مسیح نے یہاں پر آخری جنگ جو شیطان کے ساتھ یسوع نے کی تھی، آخری لڑائی جو گناہ کے خلاف تھی، آخری لڑائی جو ابلیس کے ساتھ تھی، آخری لڑائی جو ہر ایک فرد بشر کے لیے یسوع مسیح یہاں پر لڑنے کے لیے صلیب پر موجود تھے، یسوع مسیح نے اس کو جیت لیا تھا۔ ہاللیلویا۔ اور پھر آگے شیطان کی فوجوں، اس کے اختیار، اس کی جتنی گناہ آلودہ اس کے پلان منصوبے جو مروسی گناہ کی وجہ سے انسان کی زندگی کے اندر گھر کر چکے تھے، ہر ایک انسان کے لیے یسوع نے ابلیس کے تمام منصوبوں کو توڑ دیا اور اس پر فاتح ہوئے، اور گناہ کی تمام تر غلامی میں سے ہر ایک گناہ کو توڑ کر انسان کو آزاد کیا، یعنی انسان کے لیے یسوع مسیح نے یہاں پر کفارے کا انتظام کیا۔ کوئی چیز نامکمل نہیں رہی۔ کیا ہوا جی؟ کوئی چیز نامکمل نہیں ہوئی، کوئی کام یسوع مسیح نے یہاں پر ادھورا نہیں چھوڑا۔ ہاللیلویا۔ کوئی کام یسوع مسیح نے ادھورا نہیں چھوڑا، کوئی چیز نامکمل نہیں ہوئی، سب کچھ یسوع مسیح نے تمام کر دیا تھا۔ دنیا کے گناہوں کو یسوع مسیح نے اپنے اوپر لے کر دنیا جہاں کے سب گناہ یسوع نے اٹھا لیے تھے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یوحنا کی انجیل کو جب آپ پڑھتے ہیں تو یوحنا کی انجیل کے اندر یسوع مسیح نے کہا تھکے مندے بوجھ کے ہوئے سب میرے پاس آؤ اور میں تم کو آرام دوں گا، یعنی یسوع مسیح ہر ایک تھکے مندے کو، ہر ایک گناہ کے اندر زندگی بسر کرنے والے کو، ہر ایک وہ جو گناہ سے آزاد نہیں ہو سکتا، یسوع نے اس کے تمام گناہ اپنے اوپر لے کر تمام کر دیا تاکہ آئندہ کو انسان گناہ کا غلام نہ رہے۔ انسان کے لیے خداوند یسوع مسیح نے مکمل طور پر کفارے کا انتظام کر دیا تھا۔ مکمل طور پر انسان کے لیے یسوع نے کفارہ ادا کر دیا تھا اور تمام کر دیا۔ زمین پر یسوع مسیح نے ہر ایک اس کام چیز کو جو مسیح زمین پر کرنے کے لیے آیا تھا، کوئی بھی کام ادھورا نہیں رہا۔ ہاللیلویا۔ اور میں خدا کے لوگوں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر ہمارے شافی، خداوند، منجی، نجات دہندے یسوع مسیح نے ہمارے لیے زمین پر سب کچھ تمام کر دیا ہے تو ہماری زندگی کے اندر بھی سب کچھ تمام ہونا چاہیے۔ گناہ تمام ہونا چاہیے، لعنتیں تمام ہونی چاہیے، قرض تمام ہونے چاہیے، بدکاریاں تمام ہونی چاہیے، ہماری زندگی کے اندر جھوٹ تمام ہونا چاہیے، فریب تمام ہونا چاہیے، غیر اخلاقی کام، گفتگو، چیزیں تمام ہونی چاہیے۔ ہماری زندگی صرف اور صرف مسیح کے عین مطابق گزرنے چاہیے۔ ہاللیلویا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہر سال کلمات کو سنتے ہیں یا سناتے ہیں تو جو کلمات یسوع مسیح نے یہاں پر چھٹے کلمے کے اندر الفاظوں کا استعمال کیا ہے تمام ہوا وہ فتح مندی کے الفاظ سے، للکار تھی فتح کی، اور یہ للکار میں چاہتا ہوں ہماری زندگی کے اندر ہو، یہ فتح مندی ہماری زندگی کے اندر ہو، ہماری زندگی کے اندر بھی سب کچھ تمام ہو اور ہم ابلیس پر ہمیشہ فاتح، ابلیس پر ہمیشہ فاتح ہوتے جائیں۔ ہاللیلویا۔ اور ہماری زندگی کے اندر میں چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح کے ان 7 صلیبی کلمات کو اپنی زندگی میں لیں۔ یہ یسوع مسیح کے موت کی حالت کے الفاظ ہیں اور یہاں پر مسیح نے سر جھکا کر جان دی، تمام کر دیا سب کچھ، کفارہ ہوا، تمام کر دیا سب کچھ۔ میں چاہتا ہوں ہماری زندگی کے اندر بھی یہ سب کچھ جو یسوع نے کیا ہے وہ مکمل طور پر وجود پذیر ہو۔ اگر آج ہماری زندگی میں گناہ ہے، جھوٹ ہے، فریب ہے،
غیر اخلاقی کام میں گفتگو ہے، ہم دعا نہیں کرتے، ہم روزہ نہیں رکھتے، ہم راست نہیں ہونا چاہتے، ہم راست بازی کی طرف نہیں آتے، ہم اچھی اور درست راہ کا اختیار نہیں کرتے، ہم اپنی زندگی کے اندر ہر ایک وہ کام چیزیں جو ہمیں خدا سے جدا کرتی ہیں، اگر ہم وہ کام چھوڑتے نہیں ہیں تو پھر ہمیں یہ کہنے کا بھی حق نہیں ہے کہ یسوع نے ہمارے لیے سب کچھ تمام کر دیا ہے۔ سننے والے اس بات کو جانیں، اگر ان سب کاموں چیزوں کو ہماری زندگی سے ہم کہیں یسوع نے کہا تمام ہوا، تو ہماری زندگی کے اندر بھی تمام ہونے چاہیے۔ اگر تمام ہو گئے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، آپ مبارک ہیں کہ یسوع کے موت کے اندر آپ شامل اور اس کے فدیہ، اس کے کفارے کو آپ نے قبول کیا ہے۔ سو خدا مجھے اور آپ کے اس کلام کو سمجھنے کی بڑی برکت دے، آمین۔